कल जब मामा मुझे लेने आएंगी ना तो मैं घर वापस आ जाऊंगी। तुम इस वक्त घर नहीं जा सकते बेटे, डॉक्टर ने मना किया। यू विल हैव टू स्टे हियर। हाँ जैन, मामा बिल्कुल ठीक कह रही हैं। हाँ, मामा आएंगे तुम्हें लेने। क्यों मामा, आप मुझे लेने आएंगी ना? हाँ ये तो है, इसीलिए मैंने सब कुछ अपने नाम कराने का सोच लिया। शुक्र करो जैन को कुछ नहीं हुआ, वरना वो जो तुम्हारी सास है ना, वो सारा इल्जाम तुम ही पर धरती और तुम्हें तो अपनी जायदाद में से एक ढेला तक ना देती। वहां अपने कजिन्स में बहल कर मेरू को भूल जाएगा। इसके बाद मेरू को तलाक के कागजात भिजवा दूंगी, जैन की जिंदगी से हमेशा के लिए निकाल कर फेंक दूंगी। पीछे सलमान ऑफिस भी देख लेगा। वो कैसे? सबर करें अम्मा, सब पता चल जाएगा। बेगम साहबा जल्दी से चले, वो जैन बाबा अपने आप को मार रहे हैं। क्या? पता नहीं क्या हुआ, वो अपने आप को मार रहे हैं। ये बिल्कुल ठीक है, अभी भाई को फोन करके बताती हूँ कि हम अगले हफ्ते आ रहे हैं। लालच में आकर मेहरू ने जैन से शादी तो कर ली है, मगर उसके बावजूद भी मेहरू की लालच है कि ख़त्म होने का नाम ही नहीं लेती। जहाँ एक तरफ तो मेहरू जैन को बिल्कुल पसंद नहीं करती, दूसरी जानिब उसकी दौलत को उड़ा रही है शॉपिंगों में और घूमने फिरने में, और इसके बावजूद भी उसकी लालच है कि ख़त्म होने का नाम ही नहीं लेती। मेहरू ने को जब इस बात का यकीन हो चला है कि जिस किस्म का शोहर उसने चाहा था उसे वो वाला शोहर तो नहीं मिल सका, अलबत्ता दौलत उसके पास बहुत है और दौलत के मज़े वो उड़ा रही है, लेकिन उसके बावजूद भी अब मेहरू ने सलमान के साथ मिलकर जैन को धोखा देने का प्लान बना लिया है। सलमान और मेहरू ने मिलकर ये प्लान किया है कि मेहरू फिर से सलमान के कहने पर जाएगी जैन के घर, जैन की तरह घर जाएगी और उसको अपनी बातों में बहला फुसला कर उसकी जो भी प्रॉपर्टीज़ हैं अपने नाम करवा देगी और उसके बाद जो है वो सलमान के साथ शादी कर लेगी और अपनी ज़िंदगी हंसी खुशी गुजारने लगेगी। ये मेहरू और सलमान का प्लान है और जैन की अम्मी इस प्लान से बेखबर है, बल्कि आलिया बेगम भी इस प्लान से बेखबर है कि मेहरू क्या करती फिर रही। मेहरू जब से अपनी अम्मी के घर आई है एक दिन भी आराम से नहीं बैठी, रोज़ किसी न किसी बहाने से घर से निकल जाती है कि आलिया बेगम को भी इस बात पर शक हो रहा है कि भला रोज़ मेहरू घर से निकल कर किस से मिलने जाती है। मेहरू कभी अपनी दोस्त से मिलने का बहाना करती है तो कभी अपनी सहेली से मिलने का बहाना करके निकल जाती है, लेकिन आलिया बेगम अपनी बेटी को बखूबी जानती है कि इसकी तो सारी सहेलियाँ कंगली हैं, बल्कि वो तो जब भी घर आती है तो बहुत हैप्पी मूड में आती है और खाना भी खा चुकी होती है, तो घर में आकर खाना भी नहीं खाती। तो जब आलिया बेगम अपनी बेटी से पूछती हैं कि कहाँ से आ रही हो तो वो कहती है कि मैं अपनी दोस्त से मिलने गई थी। तो यहाँ पर आलिया बेगम से कहती है अच्छा चलो ठीक है मैं खाना लगाती हूँ, खाना खा लेते हैं। तो यहाँ पर मेहरू कहती है कि खाना मैं खा कर आई हूँ। तो आलिया बेगम उसके मुँह पर ही कह देती है कि जहाँ तक मैं जानती हूँ तुम्हारी दोस्तों को सारी की सारी कंगली हैं, भला तुमके कौन खाना खिला सकता है और तुम किसके साथ आजकल फिर रही हो, मुझे इसकी खबर बहुत जल्द लग जाएगी। लेकिन मेहरू अपनी मामा की बात को टाल देती है और उनको कुछ भी नहीं बताती, जबकि उधर दूसरी जानिब जैन की अगर बात की जाए तो जैन मेहरू के जाने के बाद बहुत ज़्यादा अपसेट है और अपनी अम्मी से यही ज़िद करता है कि आप मेहरू को मना कर ले आएँ। यहाँ पर जब जैन की ये कंडीशन देखती है फ़रा बेगम तो फ़रा आलिया को कॉल करके कहती है कि अपनी बेटी को कहो कि अगर उसकी अकल ठिकाने आ गई हो तो वो घर वापस आ सकती है। लेकिन यहाँ पर जो आलिया है वो फ़रा से साफ साफ कह देती है कि मेरी बेटी को तुम लोगों ने बेइज्जत करके निकाला है और जब तक खुद आकर उसको यहाँ से मनाकर इज्जत से लेकर नहीं जाओगी तो मेरी बेटी वापस आने वाली नहीं है। आलिया ये चाहती है कि फ़रा बेगम आए और उसके अब्बू के सामने, इनके मेहरू के अब्बू के सामने इज्जत से उसकी बेटी को लेकर जाए, और फ़रा ये चाहती है कि मेहरू की अकल ठिकाने आ चुकी होगी, क्योंकि जिस आरइशों की वो आदी हो चुकी है उसकी माँ के घर में वो आरइशें नहीं हैं तो वो वहाँ नहीं रह सकेगी, तो लिहाजा अपनी आरइशों की खातिर, अपनी लालच की खातिर वापस आ जाए। क्योंकि
زین کا موڈ جو ہے وہ بالکل ہی ٹھیک نہیں ہے، اور زین نے تو یہاں تک کر لیا ہے کہ جب اس نے دیکھا ہے کہ مہرو گھر واپس نہیں آ رہی تو اس نے سوسائڈ کرنے کی بھی کوشش کی ہے اور ہاسپٹل پہنچ گیا ہے۔ اس بات کی خبر جب سلمان مہرو کو دیتا ہے اور مہرو کے ساتھ یہ کہتا ہے کہ مجھے لگتا ہے تمہیں ہاسپٹل آنا چاہیے، اپنے شوہر کی عیادت کے لیے، اس کا پتہ کرنے کے لیے آنا چاہیے، اس طرح تمہاری ساس کو لگے گا کہ تمہیں زین کی کافی فکر ہے۔ لیکن جب مہرو آتی ہے زین کی طبیعت کا پتہ کرنے تو اس کی ساس اس کو دیکھتے ہی بھڑک جاتی ہے اور یہ کہتی ہے کہ اب کیا لینے آئی ہو اور کس کی اجازت سے یہاں آئی ہو۔ مہرو زین کے سامنے یہ جتاتی ہے کہ مہرو کو زین کی بہت فکر ہے اور اس کی امی جو ہے وہ اس کو زین کے قریب نہیں چھوڑ رہی۔ زین اپنی امی سے کہتا ہے کہ مہرو اب آ چکی ہے، ہمیں گھر جانا چاہیے، لیکن زین کی امی سے کہتی ہے کہ ڈاکٹر نے تمہیں ہاسپٹل میں رکنے کے لیے کہا ہے۔ تو مہرو جاتے جاتے زین کے کان میں یہ بات ڈال دیتی ہے کہ کل تمہاری امی مجھے لینے آئیں گی تو میں گھر آ جاؤں گی اور تم بھی گھر آ جانا۔ تو زین بھی اس بات پہ یقین کر لیتا ہے، لیکن یہ بات فرح کو پسند نہیں آتی کہ مہرو نے زین کے کانوں میں اس قسم کی بات کیوں ڈالی، کیونکہ فرح تو مہرو کو گھر لانا ہی نہیں چاہتی، بلکہ وہ تو یہ چاہتی ہے کہ فرح یہ چاہتی ہے کہ مہرو کو کچھ دے دلا کر اپنے بیٹے کی جان اس سے چھڑوا لے۔ خیر اگلے دن جب زین گھر جاتا ہے تو اپنی ماما سے یہی اصرار کرتا ہے بار بار کہ فرح زین کو واپس لینے جائے اور جا کر ان سے معافی مانگے اور ان کو واپس لے کر آئے، کیونکہ عالیہ نے زین سے یہ کہہ دیا ہے کہ جب تک تمہاری ماما آ کر ادھر معافی نہیں مانگے گی ہم سے اور تب تک مہرو گھر واپس آنے والی نہیں ہے۔ لیکن فرح جو ہے وہ نہیں جاتی، یہ بات نہیں مانتی زین کی، تو زین جو ہے ایک بار پھر سے اپنے آپ کو نقصان پہنچانے کی کوشش کرتا ہے اور نوکر جب گھبراتا ہوا آتا ہے اور آگر فرح بیگم کو یہ کہتا ہے کہ زین بابا خود کو مار رہے ہیں، تو یہاں پر فرح بھی گھبرا جاتی ہے۔ اب فرح مجبور ہو چکی ہے زین کے ہاتھوں کہ زین ایک لمحہ بھی مہرو کے بغیر نہیں رہ سکتا اور مہرو کو بھی موقع مل گیا ہے اپنی بات منوانے کا۔ تو اب فرح مجبور ہو کر جو ہے مہرو کو بلوا لے گی، گھر جا کر اس کو لے آئے گی، اور یہاں پر اب سلمان اور مہرو مل کر اس گھر کو لوٹنے والے ہیں، کیونکہ ان کے پلاننگ اور ان کے حالات جو ہیں بہت زیادہ خطرناک پلان کر کے بیٹھے ہوئے ہیں، اور وہ یہی چاہتے ہیں کہ زین کی ساری پراپرٹی جو ہے مہرو کے نام ہو جائے اور مہرو سے بھی دھوکے سے سلمان پھر اپنے نام کروا کے مہرو کو بیچ راستے میں ہی چھوڑ کر چلا جائے گا۔ مہرو کے ساتھ بہت برا ہونے والا ہے۔ مہرو اس بات سے بے خبر ہے کہ اس کی لالچ اور اس کی ہوس جو ہے اس کو ایک دن راستے میں لا کر کھڑا کرنے والی ہے۔ ادھر دوسری جانب ہادی کو یہ معلوم ہو چکا ہے کہ جو دوست زارا کا یونیورسٹی میں اس کے آگے پیچھے منڈراتا پھرتا ہے وہ کوئی اور نہیں بلکہ عادل صاحب کا بیٹا ہے، اور وہ زارا کے ساتھ دوستی اس لیے کرنا چاہتا ہے کیونکہ اس کا بھی مقصد یہ ہے کہ زارا اپنے بابا کے پاس واپس آ جائے، اور اس کے بابا جو اس کے لیے زیادہ بے چین اور بے قرار رہتے ہیں، اس کے آنے کی وجہ سے ان کی گھر کی خوشیاں لوٹ آئیں گی۔ لیکن یہاں پر وہ لڑکا جو ہے وہ ہادی کو منع کر دیتا ہے کہ تمہیں تو یہ حقیقت پتہ چل چکی ہے، لیکن میں نہیں چاہتا کہ تم زارا کو یہ بات بتاؤ، اگر اسے بات پتہ چل گئی کہ میں عادل صاحب کا بیٹا ہوں تو وہ مجھ سے دوستی ختم کر دے گی۔ لیکن یہاں پر ہادی اس کو یقین دلاتا ہے اور کہتا ہے کہ میں تمہارے جذبے کی قدر کرتا ہوں کہ تم زارا کے لیے اتنا اچھا سوچتے ہو، اور مجھے لگتا ہے کہ زارا بہت خوش نصیب ہے کہ اس کو اتنی پیار کرنے والی فیملی مل رہی ہے، اور اس کے دنیا میں ایسا کوئی ہے جو اس کی اتنی فکر اور قدر کرتا ہے۔ اب ہادی کو بھی خوشی ہو رہی ہے اس بات پر کہ زارا کے جو گھر والے ہیں اس سے بہت زیادہ پیار کرتے ہیں، اور ہادی بھی اب یہ بھرپور کوشش کرے گا کہ بار بار اس بات کا احساس زارا کو کروائے کہ تمہارے گھر والے جو ہیں یعنی کہ عادل صاحب کی جو فیملی ہے وہ تمہارے لیے بہت اچھی ہے، نہ کہ تمہاری خالہ کا گھر تمہارے لیے بہتر ہے۔ تو یہ سب کچھ ہونے جا رہا ہے ڈرامہ سیریل مفاد پرست میں۔ ڈرامہ سیریل مفاد پرست کی سٹوری بہت، آپ کو کیا لگتا ہے کہ آج زارا عادل صاحب کے پاس واپس چلی جائے گی اپنی خالہ کو چھوڑ کر، اور کیا مہرو سلمان کے ساتھ مل کر اپنی ساس کو اور زین کو بیوقوف بنا سکتی ہیں؟ کمنٹ سیکشن میں اپنی رائے کا اظہار ضرور کیجیے گا۔ ویڈیو پسند آتی ہے تو ویڈیو کو لائک، اور چینل پر اگر نئے ہیں تو چینل کو سبسکرائب کرنا ہرگز نہ بھولیے گا۔ اب تک کے لیے اتنا ہی، ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو کے ساتھ۔